बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपकी दोस्त एसके। आज के नावल में आप सबका खुशामदीद। चलिए जन्नत के पत्तों को आगे बढ़ाते हैं। जन्नत के पत्ते बाय निमरा अहमद, एपिसोड 30। उस शाम वो टॉक्सिन अपनी सुर्ख हील ठीक करवाने आई थी। जब हील जुड़ गई तो वो किसी ख्याल के तहत शॉपर लिए स्क्वायर के मुजस्समे की तरफ आई। इस्तकलाल यमीनी मुजस्समा आज़ादी। मुजस्समे के गिर्द घास के गोल कुत्ते राजी को मुस्बत के निशान की तरह दो दो गुजरगाहों ने काट रखा था, जिससे गोल किता चार बराबर खानों में बट गया था। कंपास के चार खाने, हर 100 ट्यूलिप्स की महक थी। बहादुर बहादुर जर्नेल अब मुजस्सम सूरत उसके सामने खड़े थे। अतातुर्क मुस्तफ़ा कमाल पाशा, ये वो दूसरा पाशा था जिससे उसको शदीद नफरत होने लगी थी। सिर्फ उसकी वजह से वो रोज़ क्लास में स्कार्फ उतारती थी और टाली उसको इस्तेहज़ाया मुस्कुराहट के साथ देखा करती। उस एक आदमी ने उसे हरा दिया था, मगर इंसान को कोई चीज़ नहीं हरा सकती जब तक कि वो खुद हार ना मान ले। डीजे कहीं दूर से बोली थी। वो चंद कदम मजीद आगे चलकर आई। उसने मुजस्सिम हुए जंगजू की पत्थर आंखों में देखा। ये आदमी क्यों जीता? क्योंकि ये लड़ना जानता था। क्यों जीता? ये आदमी क्यों जीता? क्योंकि ये लड़ना जानता था। क्योंकि उसने शिकस्त तस्लीम नहीं की थी। क्योंकि वो लड़ता रहा था यहाँ तक कि उसे फतह मिल गई। और एक जंगजू को कैसे हराया जाता है? उसने मेजर अहमद से दिल ही दिल में पूछा था। उससे मुकाबला करके, उससे तब तक लड़के जब तक फतह न मिल जाए या जान न चली जाए। जवाब फौरन आया था। अगर वो गलत होकर इतना पुरएतमाद था तो वो सही होकर पुरएतमाद क्यों ना थी? वो गलत होकर जीत सकता है तो वो सही होकर क्यों नहीं जीत सकती? वो क्यों उतारे स्कार्फ? वो उन लोगों के पीछे अल्लाह ताला को क्यों ना करे? ज़्यादा से ज़्यादा सबांजी वाले निकाल देंगे तो निकाल दे, मगर क्यों निकाल दे? नहीं, वो न स्कार्फ उतारेगी न मैदान छोड़ेगी। वो अतातुर्क के मुजस्समे को यही स्कार्फ लपेटकर सबांजी के क्लास रूम में बैठकर पढ़कर दिखाएगी। मस्जिद में जो फैसला मैंने किया था उसे बस अब पूरा करना है। तैयब अर्दगान को कानून बदलना पड़ेगा तैयब अर्दगान को कानून बदलना पड़ेगा, सो बदले। वो मजीद इस जिल्लत से नहीं गुजरेगी। अल्लाह ताला की हदूद में मजाक नहीं होती। अब वो स्कार्फ पहनकर ही पढ़ेगी। देखते हैं कौन रोकता है उसे। उसकी माँ उसे रोए। अतातुर्क के मुजस्समे को देखते हुए उसने अहद किया था कि वो उसे ज़िंदगी भर अपने स्कार्फ पे समझौता नहीं करता। वो नकाब नहीं कर सकती, वो बुर्का नहीं ओढ़ सकती, मगर स्कार्फ ओढ़ना ये एक काम है जो वो कर सकती है। तो फिर उसे रोकने का हक किसी को नहीं है। कोई रास्ता तो होगा। रास्ता ज़रूर होता है, मेजर अहमद ने कहा था। रास्ते ढूंढे जाते हैं, उसे भी रास्ता ढूंढना था। आईने में अपने अक्स को देखते हुए उसने स्कार्फ को थोड़ी तले पिन से जोड़ा। फिर सामने से दो तिकोने पल्लुओं में से एक को मुखालिफ सिमत चेहरे के गिर्द लपेटकर सर की पुष्ट पे पिन से लगा दिया। स्कार्फ खासा बड़ा था। दूसरे पल्लू ने सामने से उसे ढक दिया। नीचे स्याह स्कर्ट पे उसने पूरी आस्तीनों वाला मैरून फूलदार ब्लाउज पहन रखा था। तवक्के के बरखिलाफ मैरून स्कार्फ के हाले में दमकता उसका चेहरा काफ़ी अच्छा लग रहा था। किताबें उठाए, बैग कंधे पे डाले। जब वो सबांजी की मरकजी इमारत की सीढ़ियाँ चढ़ रही थी तो सामने ही टाली चंद यूरोपियन स्टूडेंट के साथ आती दिखाई दी। वो गुजरते गुजरते आजकल हया के स्कार्फ पे कोई तबसरा कर दिया करती थी। अब भी हया को आता देखकर उसके लबों पे इस्तेज़ाया मुस्कुराहट उभरी। हया, उसने ज़ोर से आवाज़ दी। हया उसे नज़रअंदाज करके तेज़ तेज़ सीढ़ियाँ चढ़ने लगी। आज उसकी पहली क्लास टॉली के साथ ही थी। हया, व्हाट कलर इज़ योर हेयर टुडे? ब्लू। हया बिन कुछ कहे अंदर की जानिब बढ़ गई। पीछे से आते कह को उसने नज़रअंदाज कर दिया था। आजकल जहाँ उन लड़कियों से सामना होता वो उसे तमस्खुर से अरब लड़की कहकर पुकारा करती थी, बदतमीज़ ना हो तो। आज वो बिना स्कार्फ उतारे क्लास में चली आई और दूसरी कतार में बहुत अतमाद से बैठ गई। चंद ही लम्हों बाद टॉली उसके साथ आ बैठी। तुमने आज स्कार्फ नहीं उतारा, क्या अभी सबके सामने उतारोगी? जवाबन उसने बहुत एतमाद से मुस्कुराकर टॉली को देखा। देखते हैं, जताने वाले अंदाज में कहकर वो किताबें जोड़ने लगी। अंदर से उसका दिल भी अजीब अंदाज में धड़क रहा था। आज क्या होगा? वो उसे निकाल देंगे क्या? प्रोफेसर बाबरसात ने
ابھی لیکچر شروع بھی نہیں کیا تھا کہ ان کی نگاہ حیا پہ پڑی۔ مس، میرا نہیں خیال آپ کو کلاس روم میں اسکارف کرنے کی اجازت ہے، وہ براہ راست اسے مخاطب کر کے بولے۔ بہت بہت سے طلباء و طالبات گردنیں موڑ کر اسے دیکھنے لگے۔ جو ساری بڑی بڑی باتیں اور احادیث، آیات، اقوال اس نے اس موقع کے یاد کر کے رکھے تھے، وہ سب اسے بھول گئے۔ اسے سمجھ میں ہی نہیں آیا کہ کیا کہے۔ وہ بالکل خالی خالی نظروں سے پروفیسر کا چہرہ دیکھنے لگی۔ ٹالی بھی مسکراہٹ دبائے اسے دیکھ رہی تھی۔ مس، آپ ہیڈ کورنگ ریموو کریں، انہوں نے دہرایا۔ جو اللہ سے ڈرتا ہے، اللہ اس کے لیے راستہ نکال دیتا ہے، عائشہ نے ایک دفعہ کہا تھا، مگر اسے سارے راستے بند نظر آ رہے تھے، سب سے ہی دیکھ رہے تھے۔ اس نے کچھ کہنے کے لیے لب کھولے، تبھی پیچھے سے کوئی ترک لڑکی اٹھی۔ سر، ایکسچینج اسٹوڈنٹ ہے، مہمان، اور یہ رول مہمان پر اپلائی نہیں ہوتا۔ اس نے جلدی سے اپنے پروفیسر کو کچھ یاد دلایا تھا۔ اوہ سوری، آپ مہمان ہیں، پلیز تشریف رکھیے۔ پروفیسر بہت شائستگی سے معذرت کر کے لیکچر شروع کرنے لگے۔ ٹالی کے لبوں سے مسکراہٹ غائب ہوئی۔ حیا نے ایک نظر اسے دیکھا اور دھیرے سے مسکرائی، پھر گردن موڑ کر پیچھے اپنی محسنہ کو دیکھنا چاہا۔ لیکچر شروع ہو چکا تھا، تمام سر جھکنے لگے تھے۔ وہ اس لڑکی کو دیکھ نہ پائی، سو چہرہ موڑ لیا۔ اس کے دل و دماغ سن ہو چکے تھے۔ کسی خواب کی اسی کیفیت میں اس نے لکھنا شروع کیا۔ سب اتنا آسان ہوگا اس نے کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا۔ یہیں رکھا تھا، کہاں جا سکتا ہے؟ وہ ویکینڈ پہ بیوک ادا آئی تھی اور اب عائشہ اور بہارے کے ساتھ مل کر ساری اسٹڈی چھان ماری۔ مایوسی سے کہہ رہی تھی، وہ بہت قیمتی تھا، میں اسے کھونے کی متحمل نہیں ہو سکتی۔ ساتھ کھڑی بہارے کا چہرہ زرد اور سر جھکا ہوا تھا۔ اس کے ہاتھ دھیرے سے چل رہے تھے، شاید وہ بیمار تھی۔ تمہیں کیا ہوا بہار کا پھول؟ وہ بہارے کا پسماندہ انداز کافی دیر سے محسوس کر رہی تھی، سو پوچھے بنا نہ رہ سکی۔ بہارے نے گردن اٹھا کر خالی خاموش نگاہوں سے اسے دیکھا۔ وہی پرانا مسئلہ، صبح بہارے کو ایک سیپ ملا جس میں موتی نہیں تھا، حالانکہ مجھے تو آج ایک بھی سیپ نہیں ملا۔ مگر عائشہ اپنے گھر سے پزل باکس کھو جانے پر بہت اداس تھی۔ اب میرے سیپ سے موتی کبھی نہیں نکلے گا، بہارے بڑبڑائی۔ وہ دونوں محسوس کیے بنا اسٹڈی ٹیبل کے دراز کھول کر دیکھ رہی تھی۔ وہ باکس عبدالرحمن کے ہاتھ نہ لگ جائے، مجھے اسی بات کا ڈر ہے۔ وہ باکس اس کو نہیں ملنا چاہیے عائشہ۔ بہارے کی جھکی گردن مزید جھک گئی۔ ملازمہ کبھی چوری نہیں کرتی، اس نے بھی باکس نہیں دیکھا، کہاں ڈھونڈے؟ حیا تھکے سے انداز میں کرسی پہ گر گئی۔ اس کا دل بہت برا ہو رہا تھا۔ آئی ایم سوری حیا، عائشہ نے آزردگی سے کہا۔ اسی پل کمرے میں دبی دبی سسکیاں گونجنے لگی۔ حیا نے چونک کر بہارے کو دیکھا، وہ سر جھکائے ہولے رو رہی تھی۔ بہارے، کیا ہوا؟ وہ دونوں بھاگ کر اس کے پاس آئی۔ بہارے نے بھیگا چہرہ اٹھایا۔ وہ باکس عبدالرحمن کے پاس ہے، اس نے مجھے تمہیں بتانے سے منع کیا تھا۔ کیا؟ وہ سانس لینا بھول گئی۔ عائشہ خود ششدر سی کھڑی رہ گئی۔ مگر مجھے پتا ہے کہ اس نے وہ کدھر رکھا ہے، میں تمہیں لا دیتی ہوں۔ بہارے ایک دم سے اٹھی اور باہر بھاگ گئی۔ وہ دونوں ساکت ششدر سی اپنی جگہ کھڑی تھی۔ 5 منٹ بعد ہی بہارے واپس آئی تو اس کا بھیگا چہرہ خوشی سے دمک رہا تھا۔ اس کے ہاتھ میں پزل باکس تھا، وہ حیا کا پزل باکس ہی ہے، اس میں کوئی شک نہیں تھا۔ یہ لو تمہاری امانت۔ اس نے باکس حیا کی طرف بڑھایا۔ بہارے گل، حیا سلیمان تم سے بہت پیار کرتی ہے۔ اس نے بے اختیار جھک کر اس ننھی پری کے دونوں گال چومے۔ اور تم اس کو ڈانٹنا مت، سچ بولنے پہ کسی کو ڈانٹا نہیں کرتے، اس نے ساتھ ہی عائشہ کو کہہ دیا تھا، جو بہارے سے ذرا خفا سی لگ رہی تھی، مگر اس کی بات سمجھ کر مسکرا دی۔ آنے کسی کے گھر گئی ہوئی تھی۔ کھانا کھانے کے بعد وہ حیا کو واپس چھوڑنے کے لیے گھر سے نکل آئی۔ باہر ایک قریبی کلب سے عبدالرحمن کا گھوڑا لے آئی تھی اور اب اس پر بیٹھی ان دونوں کے عقب میں چلی آ رہی تھی۔ اسے عبدالرحمن نے رائڈنگ سکھائی ہے، بہارے سے اچھی رائڈنگ پورے ادا میں کوئی بھی نہیں کر سکتا۔ وہ بس مسکرا کر رہ گئی۔ عبدالرحمن کا نام وہ آخری نام تھا جو اس وقت سننا چاہتی تھی۔ اس نے اس کا باکس کیوں رکھا، وہ یہی سمجھنے سے قاصر تھی۔ تم پہ یہ اسکارف بہت اچھا لگتا ہے حیا، اسے کبھی مت چھوڑنا۔ نہیں چھوڑوں گی، میں سبانجی سے جیت گئی، میں اتاترک سے جیت گئی، مجھے اور کیا چاہیے؟ تمہیں کچھ بھی چھوڑنا پڑے، اسے مت چھوڑنا، عائشہ نے دہرایا۔ حیا نے مسکرا کر سر ہلا دیا۔
اس کے عقب میں گھوڑے کی پیٹھ پر بیٹھی بہارے نے اچنبے سے عائشہ کو دیکھا تھا۔ اس کی بہن اتنے اصرار سے اپنی بات دہراتی تو نہیں تھی، پھر اب کیوں؟ محتسم نے جلی ہوئی اطراف والے پزل باکس کو الٹ پلٹ کر دیکھا، پھر ایک بڑے ڈبے کے طرف اشارہ کیا جو اس کے ساتھ گھاس پر پڑا تھا۔ پہلے فلوٹیلا کے لیے فنڈز دو۔ او شور! وہ گھاس پر بیٹھتے ہوئے پرس سے پیسے نکالنے لگی۔ چند نوٹ ڈبے کی زرد میں ڈال کر اس نے دیکھا، اس پہ جلی حروف میں لکھا تھا فریڈم فلوٹیلا 2010۔ وہ مئی 2010 تھا اور اسی ماہ کے آخر تک فلوٹیلا نے غزہ کے لیے روانہ ہونا تھا۔ یہ بات فلسطینی اب تک بہت دفعہ دہرا چکے تھے۔ غزہ کے لیے گھاس کے آگے مصنوعی جھیل دوپہر کی کرنوں سے چمک رہی تھی۔ محتسم اس چمکتی دھوپ میں باکس پکڑے کافی دیر سے اسے الٹ پلٹ کر کے دیکھتا رہا۔ یقین کرو مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آیا، مگر اس ہومر والی پہیلی کو حل کرنا آسان ہوگا۔ ٹھہرو کوشش کرتے ہیں۔ اس نے جلی لکڑی پہ لکھے سنہرے حروف پڑھے۔ مارک آن ہومرز اے اسٹک وتھ ٹوئنس اسپراؤٹس۔ ہومر وہی فلسفی تھا نا جس کے بارے میں ہراقلیطس نے کہا تھا کہ اسے درے مارے جانے چاہیے۔ اس کے کہنے پر محتسم نے سر اٹھا کر خفگی سے اسے دیکھا تھا۔ وہ شانے اچکا کر رہ گئی۔ یونانی فلسفہ وہ آخری شے تھی جو اسے دلچسپ لگتی تھی، مگر شاید میجر احمد کا حساب الٹا تھا۔ ہومر کے شبہات پہ نشان زدہ اسٹک، یہاں کسی نشان کی بات ہو رہی ہے۔ ہومر کے شبہات، مگر کیسے شبہات؟ وہ سوچنے لگا۔ محتسم نشان تو کسی کے لکھے ہوئے کا کام پہ ہی لگایا جا سکتا ہے۔ محتسم نشان تو کسی کے لکھے ہوئے کام پہ ہی لگایا جا سکتا ہے نا، تو کیا ہومر کے لکھے ہوئے کام میں کسی کے شکوک و شبہات کا ذکر ہے؟ یہ تو مجھے نہیں پتا، مگر اس کے اپنے کام میں جو حصہ بعد میں آنے والے ناقدین کو مشکوک لگتا ہے اسے مارک ضرور کیا گیا ہے۔ کیسے مارک کیا گیا ہے؟ وہ چونکی، کسی خاص نشان سے۔ مجھے بس اتنا معلوم ہے کہ ہومر کے کام میں مشتبہ حصہ ہوتا ہے، اس پہ اوبیلوس کا نشان لگا کر مارک کیا جاتا ہے۔ کیا ہوتا ہے اوبلس؟ تمہیں اوبلس کا نہیں پتا؟ یہ ہوتا ہے اوبلس۔ اس نے رجسٹر کے صفحے پر ایک سیدھی لکیر کھینچی اور اس کے اوپر اور نیچے ایک ایک نقطہ لگا دیا۔ یہ تو تقسیم کا سمبل ہے، اس طرح کہو نا۔ اس نے پزل باکس کی سلائڈز پر اوپر نیچے کی اور یہاں تک کہ پورا الفاظ اوبلس لکھا گیا، مگر باکس جامد رہا۔ یہ صرف پہلی کا جواب ہے حیا۔ ہمیں ان چاروں کے جواب تلاش کر کے ان میں سے مشترک بات ڈھونڈنی ہے۔ اس نے یاد دلایا۔ حیا نے بد دلی سے پزل باکس اسے تھما دیا۔ وہ اس وقت خود کو بہارے کی طرح محسوس کر رہی تھی، اپنے تحفے کے اتنے قریب مگر اتنی ہی دور، اور بے بس، بہت بے بس۔ شام کا اندھیرا استقلال اسٹریٹ پر اتر آیا تھا۔ گلی کی رونق اور روشنیاں اپنے عروج پر تھی۔ وہ اور ہالے کافی دنوں بعد استقلال اسٹریٹ آئی تھی۔ امتحان قریب تھے، سو نکل ہی نہیں پائی تھی۔ اب نکلی تو ڈی جے کی یادیں تازہ ہو گئی۔ خریدا انہوں نے کچھ نہیں، بس ونڈو شاپنگ کرتی رہی۔ وہ 8 بجے والے گورسل سے آئی تھی۔ گورسل کو واپس رات کے 1:30 بجے جانا تھا، سو تب تک ان کا ارادہ خوب اچھی طرح سے جدیسی میں گھومنے کا تھا۔ پہلے تو برگر کنگ میں ڈنر کر لیتے ہیں، ٹھیک؟ وہ اس روز کے بعد جہان سے بھی نہیں ملی تھی، سوچا اب مل لے۔ تمہاری صلح ہو گئی ہے اس سے؟ وہ برگر کنگ کے دروازے پہ تھی جب ہالے نے پوچھا۔ حیا نے ذرا حیرت سے اسے دیکھا، پھر ہنس دی۔ وہ بات تو بہت پرانی ہو گئی ہے، اب تک بہت کچھ بدل چکا ہے، وہ مدھم مسکراہٹ کے ساتھ بولی۔ سیاہ اسکارف چہرے کے گرد لپیٹ رکھا تھا اور اس میں دمکتا اس کا چہرہ بہت مطمئن لگ رہا تھا۔ ہاں لگ تو رہا ہے، ہالے نے شرارت سے مسکرائی۔ حیا نے اپنا دایاں ہاتھ آگے کیا۔ پلاٹینم رنگ رات کی مصنوعی روشنیوں میں چمک رہی تھی۔ واٹ، تمہاری جہان سکندر سے منگنی ہو گئی اور تم نے مجھے بتایا بھی نہیں؟ ہالے خوشگوار حیرت سے کہہ اٹھی۔ وہ دونوں ریسٹورنٹ کے دروازے میں کھڑی تھی، اطراف میں لوگ آ جا رہے تھے۔ مگر ہماری شادی منگنی سے پہلے ہوئی تھی، یہی کوئی 20-21 سال پہلے۔ لمبی کہانی ہے، ڈنر کے بعد سناؤں گی۔ وہ جلدی سے ہالے کا بازو تھامے اندر چلی آئی۔ آج اس نے وہی سرخ ہیل پہن رکھی تھی اور ذرا احتیاط سے چل رہی تھی۔
जहान तो 6 बजे तक ऑफ कर गया था, अभी घर पे होगा, वहाँ काम करने वाले लड़के ने बताया। उसे मायूसी हुई, मगर अब कुछ नहीं हो सकता था। मुझे पूरी कहानी सुनाओ, तुमने इतनी बड़ी बात नहीं बताई। हाले पुरजोश भी थी और सारा किस्सा सुनने के लिए बेताब भी। चलो टॉक्सी में चलते हैं, वही बैठकर सुनाती हूँ, वह हंसकर बोली। चंद कदम का तो फासला था, बातों में ही कट गया। वो स्क्वायर पे आई तो शाम में हुई बारिश से गीली सड़क अभी तक चमक रही थी। हया ने बेख्तियार अपने पाँव को देखा। यहीं टूटी थी मेरी हील। उसने धीरे से मुस्कुराते हुए अपनी मरम्मत शुदा हील को देखा। लकड़ी की बहुत बारीक हील अब बिल्कुल ठीक लग रही थी। फिर कितना ख्वार कराया था उसने उस दिन। सुर्ख हील, सुर्ख कोट, बरसती बारिश, उसे बहुत कुछ याद आया था। आओ पार्क में चलते हैं, हाले उसे बुला रही थी, मगर वो इसी तरह खड़ी सर झुकाए अपनी हील को देख रही थी। लम्हे भर को उसके गिर्द जगमगाता स्क्वायर हवा में तहलील हो गया। सारी आवाज़ें बंद हो गई। वो बिल्कुल साकित खड़ी अपनी हील देख रही थी। यही टूटी थी उसकी हील, यहीं यहीं। स्नैप देयर अ ब्लडेड पाइन। ब्लडेड यानी खून, मगर खून सुर्ख होता है। सुर्ख लकड़ी, लकड़ी की हील। स्प्लिट देयर सम टीयर्स डिवाइन। उसके मुतहर निगाहों ने टॉक्सिम स्क्वायर का अहाता किया। आफाकी आंसू, आसमान के आंसू, बारिश, नहरें तकसीम होती थी इस जगह। राउट द एमेरल्ड क्रूसीफाइड। उसकी नज़रें मुजस्समे के गिर्द फैले घास के कतए राजी पे जम गई, जिन्हें दो गुजरगाहों स्लिप के निशान की तरह काट रही थी। जमरुद घास जो मसलूब थी। एंड द फ्रीडम पेट्रीफाइड। साकिन हुई, पत्थर बनी आज़ादी, यकीनन मुजस्समा आज़ादी। अतातुर्क का मुजस्समा, एक इस्तकलाल यमीनी। अ लव लॉस्ट इन सिम्बॉलिक स्मेल। प्यार जो खो गया। डीजे, उसके जहन में झमाका हुआ। उधर 7 इस्तकलाल जदीसी में डीजे गिरी थी और रोज़ टॉक्सिम स्क्वायर में ट्यूलिप्स की महक फैली थी, अलामती खुशबू। ट्यूलिप्स जो इस्तांबुल की अलामत थे। अंडर विच द लाइन्स ड्वेल। उस जगह के नीचे क्या था? लकीरें नहीं, लाइन्स। हाँ, मेट्रो लाइन्स, रेलवे लाइन्स। नीचे रेलवे स्टेशन था। एक एक करके पजल के सारे टुकड़े जुड़ते जा रहे थे। इब्लिस का निशान किस चीज़ का निशान था भला? हया, ये आदमी हमें फॉलो कर रहा है। हाले ने उसका बाजू झंझोड़ा। वो हाले की तरफ मुतवज्जा नहीं थी। किसी ख्वाबदीदा कैफियत में वो बड़बड़ाई। पूरे 6 हरूफ तकसीम। उसकी आंखों में बेयकीनी थी। उसने पजल हल कर लिया। हया, ये आदमी हमारे पीछे आ रहा है। हाले की आवाज़ में ज़रा सी घबराहट थी। वो जैसे किसी ख्वाब से जागी और पलट कर देखा। सड़क के उस पार खड़ा शख्स उसे देखकर मुस्कुराया था। वो एकदम बर्फ़ का मुजस्समा बन गई थी। उसका चेहरा सफ़ेद पड़ गया। वो उस चेहरे को कैसे भूल सकती थी? अब्दुल रहमान पाशा। आने के साथ और इनफरादी कितनी ही तस्वीरों में वो उसे देख चुकी थी। वो उसे देखकर जिस शनाशाई से मुस्कुराया था, उससे साफ जाहिर था कि उसे पहचान चुका है। चलो वापस स्ट्रीट में चलते हैं। वो आले का हाथ थामे तेज़ी से वापस पलट गई। लोगों के रश में से जगह बनाते तेज़ तेज़ कदमों से फुटपाथ पे चलते हुए वो दोनों उस शख्स से दूर जा रही थी। जब हया को यकीन हो गया कि वो उनको खो चुका है, तो उसी तरह हाले का हाथ मजबूती से पकड़े एक कॉफ़ी शॉप में आ गई। पता नहीं कौन था। उन्होंने एक कोने वाली मेज़ का इंतखाब किया था। हाले 2 मग गर्मा गर्म कॉफ़ी लेके आई और अब वो दोनों आमने सामने बैठी उस आदमी के बारे में तबादला ख्याल कर रही थी। हाँ, पता नहीं कौन था। उसने लाताल्लुक से शाने उचकाए और गर्म कप लबों से लगाया। एकदम ही कॉफ़ी का घूंट किसी तल्ख जहर की तरह उसकी गर्दन को जकड़ गया। उसे सामने से पाशा आता दिखाई दिया था। वो कॉफ़ी शॉप में कब दाखिल हुआ उन्हें पता ही नहीं चला। हाले वो इधर ही आ गया। उसने सरासमगी की कैफियत में कप नीचे किया। हाले ने परेशानी से पलटकर देखा। वो आयन उनके सर पर आ पहुंचा था। क्या मैं आपको ज्वाइन कर सकता हूँ मिसेस जहान सिकंदर? कुर्सी की पुष्ट पर हाथ रखकर खड़े उसने मुस्कुराते हुए पूछा। लंबी सुरमई बरसाती में मलबूस वो अच्छा खासा लहीम शहीम आदमी था। फ्रेमलेस ग्लासेस के पीछे से झलकती आंखों में वाज़ेह मुस्कुराहट थी।
وہ لمحہ ملاقات جس سے اس کو کبھی ڈر نہیں لگا تھا اس وقت بے حد خوف زدہ کیا کر گیا تھا۔ جی ضرور بیٹھے، اس نے کپ پہ اپنی گرفت مضبوط کرتے ہوئے بظاہر مسکرا کر کہا۔ حالے نے اسے آنکھوں میں کوئی اشارہ کیا تھا۔ حیا نے سمجھ کر سر کو اس بات میں ذرا سی جنبش دی۔ جیسے ہی وہ کرسی کھینچ کر بیٹھنے لگا، حیا نے گرما گرم کافی اس کے چہرے پہ الٹ دی۔ ایپیسوڈ ہوتی ہے یہاں پہ ختم۔ پھر ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ کے ساتھ، جب تک کہ لائک شیئر اور سبسکرائب بھی کر دیجیے گا اور پسند آئے تو کمنٹ بھی کر دیجیے گا۔ چلیے پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔